अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप। मैं हूं वेट राशिद हैदरी। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल हैदरी एनिमल हॉस्पिटल। हैदरी एनिमल हॉस्पिटल में खुश आमदीद। उम्मीद करता हूं ज़िम्मेदार भाई और शौकीन हज़रात सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला की रहमतों के साए में होंगे। ये आप दोस्तों के लिए एक ज़बरदस्त केस लेकर आया हूँ। ये एक बकरा है जिसकी एक एज तकरीबन 2.5 से 3 माह है और ये हमारे इधर करीब ही जो है ये हमारे क्लाइंट हैं, ये उनका बकरा है। और सुबह सवेरे एक इंसिडेंट हुआ है कि आवारा कुत्तों ने इस बकरे को जो है वो घेर लिया है। बाहर ये चर रहा था और उन्होंने इसको बुरी तरह जो है ज़ख्मी भी कर दिया है और इसके जो मसल हैं वो डैमेज हो गए हैं। नर्व्स जो है बड़े डैमेज हो गए नर्व्स, और नर्व्स डैमेज की वजह से ये उठ नहीं पा रहा, यानी पैरालाइज हो गया है। तो इसका जो है वो टेम्परेचर भी सब नॉर्मल हो गया है, क्योंकि एक तो खौफ की वजह से, दूसरा इसको जो चोटें वगैरह आई हैं दर्द की वजह से। तो सुबह से ये खड़ा होने की कोशिश इसको की गई है, लेकिन ये खड़ा हो नहीं पा रहा, अपने पाँव पे खड़ा हो नहीं सकता। तो उन्होंने मुझे बुलाया है, तो मैंने आके इसका एग्ज़ामिन किया है, इसकी जो नर्व सिस्टम है वो चेक किया है और इसको खड़ा करने की कोशिश की है, लेकिन ये पाँव पे खड़ा नहीं हो सकता। टेम्परेचर इसका सब नॉर्मल है। बाकी ये है कि अभी ताज़ा वाक़या है चूँकि, और इसकी अगले जो शोल्डर हैं राइट लेफ़्ट, और ये गर्दन से मेरे ख्याल में दबोचा है उन्होंने, गर्दन से पीछे शोल्डर के ऊपर वाली जगह पे उन्होंने बाइट किया है और जबड़ा ज़बरदस्त तरीके से लगाया है, जिसकी वजह से इसकी जो बैक साइड पे जो नर्वस सिस्टम है वो डैमेज हुआ है या डिस्टर्ब हुआ है, जिसकी वजह से ये खड़ा नहीं हो रहा अपने पाँव पे। तो ये कुत्तों के काटने का केस है, कुत्ते के काटे का केस है। इस वीडियो में ना सिर्फ आपको इस बकरे के बारे में बताऊंगा कि कैसे मैनेज करना है, बल्कि आपके तमाम जानवरों के बारे में, गाय भैंस भेड़ बकरी ऊँट घोड़ा और कट्टे बछड़े और कुत्ता और बिल्ली, जिनको अगर कोई कुत्ता काट जाए, चाहे वो पागल है या नहीं है, तो कैसे मैनेज करना है, कैसे वैक्सीनेशन करनी है और क्या फर्स्ट एड करनी है, इस वीडियो में तमाम बातें डिटेल से बताऊंगा। तो कुत्ते के काटे के केस में सबसे पहले आपको बताता चलूं कि इसमें फौरी तौर पे जो अर्जेंट फार्मर ने काम करना है, वो कुत्ता जिस किस्म का भी हो, चाहे वो पागल कुत्ता है या चाहे वो आम कुत्ते हैं, तो फर्स्ट एड के तौर पर जानवर को जो है ना वो कैसे मैनेज करना है, कैसे ट्रीट करना है। फौरी तौर पे जो है वो घर में कोई भी साबन है, कोई कार्बोलिक साबन है, कोई नहाने वाला कपड़े धोने वाला साबन है, वो लेके तो इसको ज़ख्मों को हाथों पे शापर चढ़ा के, ग्लव्स चढ़ा के, जैसे अगर आप सामने देख रहे हैं ग्लव्स चढ़ा के, तो इसके जो ज़ख़म हैं उनको फौरी तौर पे साफ़ करना चाहिए। तो फौरी तौर पे ग्लव्स से साफ़ करने के बाद उस पे आपने कुछ भी नहीं लगाना, ज़ख़मों पे कोई एंटीसेप्टिक लोशन या कुछ भी नहीं लगाना। और उसके बाद ये है कि उसको टू दी पॉइंट जो ट्रीटमेंट है, अगर ज़्यादा गहरे ज़ख्म है तो एंटीबायोटिक साथ लगाने हैं, इसके अलावा स्टीरॉइड देना है, साथ में मल्टी विटामिन वगैरह या नर्व टॉनिक वगैरह भी साथ दे सकते हैं। वो तो केस टू केस वेरी करता है कि कौन सा जानवर को कैसे काटा है और कितनी शदीद इंजरी है, माइनर है, सीवियर है, तो उस हिसाब से जो है वो मैनेजमेंट है, उस हिसाब से ट्रीटमेंट है।
تو بات کرتے ہیں فرسٹ ایڈ کے بعد ٹریٹمنٹ میں نے آپ کو بتا دی ہے. پھر اس کی ہوتی ہے ویکسینیشن. ویکسینیشن کیسے کروانی ہے؟ ایک تو ویسے جانوروں کو پاگل پن سے بچاؤ کے لیے ویسے حفاظتی طور پہ سال میں ایک مرتبہ اگر ویکسین جو اینٹی ریبیز ویکسین ہے وہ اگر کروا دی جائے تو جانوروں کا ویسے بھی پاگل پن ہونے سے بچایا جا سکتا ہے جانوروں کو. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ جانور کو اگر کتا کاٹ لے، کوئی پاگل کتا ہے یا ویسا کتا ہے، دونوں کی ویکسینیشن کا طریقہ کار ایک سیم ہے، اور سیم ہی جو ہے 3 شاٹ لگانے پڑتے ہیں. اور جو پہلے 2 شاٹس ہیں وہ عام روٹین کے حساب سے جو ہے وہ ڈبل لگتی ہے ڈوز. اس کے بعد جو ہے وہ جو 7 دن کے بعد پھر ڈبل ڈوز لگتی ہے، پھر 21ویں دن جو ہے وہ سنگل ڈوز لگتی ہے. تو یہ گائے بھینس میں جو جانوروں کی ڈوز ہے وہ جس دن کتا کاٹ لے اس دن کوشش کریں کہ 24 سے 48 گھنٹے کے اندر اندر اپنے جانور کو اینٹی ریبیز کا جو انجیکشن ہے وہ لگوا لیں. گائے اور بھینس کے لیے، بڑے جانور کے لیے 4 ml انجیکشن پہلے دن لگانا ہوتا ہے، اور پھر 7 دن کے بعد 3 ml انجیکشن لگانا ہوتا ہے، اور پھر 21ویں دن جو ہے وہ 3 ml انجیکشن لگانا ہوتا ہے. انجیکشن لگانے کا طریقہ کار سب کٹ یعنی زیر جلد بھی لگایا جا سکتا ہے، اور انٹر مسکولر یعنی گوشت میں بھی لگایا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ جب بھی انجیکشن لگائیں ایک مکمل جو ڈوز ہے، مثال کے طور پہ 4 ml بڑے جانور کو لگانا ہے تو 2 ml ایک سائڈ پہ لگائیں اور 2 ml دوسری سائڈ پہ لگائیں. اور کوشش کریں کہ جس جگہ سے جانور کو کتے نے کاٹا ہے وہاں پر اس کے قریب ترین اگر لگ جائے تو اس کا فائدہ زیادہ ہوتا ہے. اگر سسپیکٹڈ کیس ہے ریبیز کا تو کوشش کریں کہ سب کٹ نہ لگائیں، کیونکہ اس میں جانور کے ساتھ انوالو ہونے کا خطرہ موجود رہتا ہے، تو اس کو ڈائریکٹ انٹر مسکولر ہی لگائیں اور ڈسپوزیبل سرنج سے لگائیں. اور سرنج کو جو ہے وہ ڈسپوز آف کریں اور گہرا گڑھا کھود کے اس میں سرنج اور سوئی وغیرہ اور اس میں وہ دبا دیں. اسی طرح جو گھوڑے ہیں یا خچر ہیں یا گدھے وغیرہ ہیں یا اونٹ ہیں، اور اس کے علاوہ جو بچھڑے اور کٹے ہیں ان کی ڈوز ہے 3 ml. 3 ml جو بڑے جانور کو پہلے دن لگانا ہے، پھر 7ویں دن 2 ml لگانا ہے، پھر 21ویں دن 2 ml لگانا ہے. یہ بھی اسی سیم روٹ سے لگانا ہے جیسے میں نے پیچھے بتایا ہے. اسی طرح بھیڑ بکری ہرن، اس کے علاوہ کتے بلیاں، ان میں پہلے دن انجیکشن 2 ml لگانا ہے، پھر 7ویں دن 1 ml لگانا ہے، پھر 21ویں دن 1 ml لگانا ہے. تو یہ بھی سیم طریقہ کار سے لگانا ہے کہ اس کو سب کٹ یا انٹر مسکولر زیر جلد یا گوشت میں لگانا ہے. اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ بہت سارے ہمارے جو فارمر حضرات ہیں بعض اوقات سنی سنائی باتوں پہ یہ ویکسینیشن لگوا لیتے ہیں، یا ہمارے جتنے پریکٹیشنر حضرات ہیں جو کم پڑھے لکھے ہیں یا جن کو زیادہ ویکسینیشن شیڈول کے بارے میں علم نہیں ہے تو وہ بھی سنگل شاٹ لگواتے ہیں. تو سنگل شاٹ سے جو ہے وہ لگانے سے اس میں جو امیونائزیشن نہیں بنتی ہے، یعنی قوت مدافعت جو وائرس کے خلاف جانور کی اینٹی باڈیز جو ہے وہ ڈیولپ نہیں ہوتی ہیں. تو یہ 3 شاٹس کا کورس ہے، اور ان کی جو درمیان میں وقفہ ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے. تو اس میں اپنے جانوروں کو چاہے وہ کسی پاگل کتے نے کاٹا ہے یا
ویسے کتا ہے، تو اس میں سیم ٹو سیم جو ہے وہ اس کی جو ویکسینیشن شیڈول ہے۔ باقی اگر چھوٹے بچے ہیں تو پچھلی جو بتائی گئی ڈوزیج ہیں ان کو ہاف کر کے جو ہے ہاف ڈوزیج وہ لگا دی جائیں۔ مثال کے طور پہ بڑے جانور کو اگر 4 ml لگتی ہے پہلے دن، پھر 7ویں دن 3 ml اور پھر 21ویں دن 3 ml، تو اسی طرح اگر چھوٹے جانور ہیں اس میں تو اس کی ڈوز ہاف ہو جائے گی۔ تو اسی طرح جو بھیڑ بکریاں ہیں ان میں بھی سیم جو ہے وہ ڈوزیج کی جو ریشو ہے وہ سیم ہاف ہوگی۔ اسی طرح جو کیٹ اور ڈاگ ہے اس میں بھی اگر چھوٹے پپیز ہیں تو ان کی بھی ڈوزیج جو ہے وہ ہاف ہوگی۔ تو امید ہے ناظرین جو ہے وہ آپ کو جو پاگل کتا کاٹتا ہے جانوروں کو، یا پاگل کتا نہیں ہوتا، کتا ہی ہوتا ہے، تو وہ اگر جانوروں کو کاٹ لے تو اس کے لیے کون کون سے حفاظتی اقدامات کرنے ہیں اور کیسے ویکسینیشن کرنی اور ویکسینیشن کا شیڈول کیا ہے۔ تو انہی الفاظ کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں کہ میری اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اپنے دوستوں میں شیئر کریں، گروپس میں شیئر کریں۔ ہمارے چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ اجازت چاہتا ہوں، فی امان اللہ، اللہ حافظ۔